دوہیں ہاتھ بلند کرتے صحیح کو ایک بھرپور طریقے نال اپنی محبت اپنی عقیدت اپنی پیار اپنی عقیدت کا بھرپور اظہار کرے سو حق فری دوہیں ہاتھ بلند کرتے یہ تک میری آواز میں نہیں پئی ہے حق فری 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 ایک سارے پیر بھائی ظفر حسین جعفر فریدی صاحب نے بڑی محبت کرنے لکھے کہ ہر ایک دا مطلوب کریجا ہر ایک دا مطلوب کریجا سیرت صورت خوب کریجا میں جرے لفظ بولے نہ کھنا اگر تو آپ کو صحیح شخصیت نہ نظر دے پہ ہونے تا نعرے دا جواب نہ نہیں ہر ایک دا مطلوب کریجا ہر بندہ چاہتا ہے صحیح سارے کرنے آنے ہر بندہ چاہتا ہے تیرا جرا یاد کرے ذرا ہر بندہ چاہتا ہے ہر ایک دا مطلوب کریجا سیرت صورت خوب کریجا سارے ملک دا مان ظفر معین الدین محبوب کریجا حق فری حق فری